بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت 15 قسم کی برائیوں کا ارتکاب کرے گی تو امت پر بلائیں اور مصیبتیں آ پڑیں گی. کسی نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کیا کیا برائیاں ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مال غنیمت کو شخصی دولت بنا لیا جائے گا اور امانت کو غنیمت سمجھ لیا جائے اور زکوٰۃ کو تاوان سمجھ لیا جائے اور علم دین دنیا طلبی کے لیے سیکھا جائے, مرد اپنی بیوی کی اطاعت کرنے لگے اور اپنی ماں کی نافرمانی کرنے لگے. آدمی اپنے دوست کے ساتھ نیک سلوک کرے گا اور اپنے ماں باپ کے ساتھ سختی اور بد اخلاقی سے پیش آئے گا. اور مسجد میں شوروغل ہونے لگے جب قبیلہ کا سردار ان کا بدترین شخص بن جائے اور قوم کا سربراہ ذلیل ترین شخص ہوگا. آدمی کا اعزاز و اکرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جائے. لوگ کثرت سے شراب پینے لگیں, مرد بھی ریشم کے کپڑے پہننے لگیں, ناچنے گانے والی عورتیں اور گانے بجانے کی چیزوں کو اپنا لیا جائے. اس امت کے پچھلے لوگ اگلوں پر لعنت بھیجیں گے تو اس وقت سرح آندھی, زلزلہ, زمین کے دنس جانے, شکل بگڑ جانے اور پتھروں کے برسنے کا انتظار کرو اور ان نشانیوں کا انتظار کرو جو یک کے بعد دیگرے اس طرح آئیں گی جیسے کسی ہار کی لڑی ٹوٹ جانے سے اس کے دانے یک کے بعد دیگرے بکھرتے چلے جاتے ہیں. یہ ساری برائیاں عام ہو چکی ہیں جن کی وجہ سے آج پوری دنیا طرح طرح کی مصیبتوں اور آزمائشوں کا سامنا کر رہی ہے. سورہ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے اور جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا تو میں اس کی زندگی سے سکون چھین لوں گا. آج زندگیوں میں سکون نہیں ہے. ہر انسان مسائل, مصائب اور پریشانیوں کے دور سے گزر رہا ہے. اس سے پہلے کہ ہمیں توبہ کی مہلت نہ ملے, اپنا محاسبہ کریں, نماز اور تلاوت کی پابندی کریں, توبہ اور استغفار کی پابندی کریں, خود بھی عمل کریں, دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو لائک کریں اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی کے نیک اعمال آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن سکیں. اللہ حافظ.